बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मरियम नवाज़ ने एक फ़ैसला किया है और शहबाज शरीफ को उसने क्लियर पैगाम दे दिया है कि नाअहली होती है तुम्हारी हो जाए, तुमने तौहीने अदालत करनी है, बगावत करनी है और हमने अब लड़ना है। अब हुआ क्या है, मैंने कल आपको बताया था कि शहबाज शरीफ ने अपने बड़ों को पैगाम दिया कि मैं कभी भी यूसुफ रज़ा गिलानी नहीं बनूंगा और ना ही मैं नाअहली अपने सर पर सजाना चाहता हूं। अब असल में हुआ यूं है कि जब फैसला आया तो मरियम नवाज ने अपने चचा को मैसेज किया, राब्ता किया और कहा कि आप इस फैसले को मुस्तरद करें कि मैं बतौर वजीर आज़म पाकिस्तान इस फैसले को मुस्तरद करता हूं, मैं इसको तस्लीम नहीं करूंगा और ना ही मैं इसको इम्प्लीमेंट करूंगा। ये असल में सूरत हाल थी। शहबाज शरीफ ने इस बात से कर दिया है इनकार। अब हुआ क्या है, काबीना ने असल में इस फैसले को मुस्तरद किया। सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट कहा है कि आपने इस फैसले को हर सूरत इम्प्लीमेंट करना है। अब शहबाज शरीफ को 21 अरब यानी हुकूमत पाकिस्तान को देने पड़ेंगे। मरियम नवाज कह रही है कि तुम रोको, तुम अदालती फैसले के खिलाफ जाओ, तौहीने अदालत होती है। तो नवाज शरीफ ने भी तो की थी, वफादारी साबित करो। शहबाज शरीफ ये काम नहीं करेगा। अब मरियम ने जो ट्वीट की है, ये ट्वीट दर हकीकत सीरीज ऑफ ट्वीट्स है जिसके अंदर वो क्लियरली बता रही है कि ये मामला है, वो मामला है। यानी इस पूरी सूरत हाल के अंदर इसने आखिर पर कहा कि ये साजिश का आखिरी वार है और आइन को रीराइट किया जा रहा है, फलां किया जा रहा है। साकिब निसार ने जो किया, आसिफ सईद खोसा ने जो किया, अब वो काम यहां पर हुआ है। अब यहां पर आप एक बात अच्छे से समझ लें कि मरियम नवाज जनरल बाजवा का नाम नहीं लेती, क्योंकि जनरल बाजवा तो इनका बाप बना हुआ है और जनरल बाजवा ने ही इनको सारा काम करके दिया है। अब जो सूरत हाल यहां पर पैदा हुई है, इसमें अजमल जामी ने ट्वीट किया कि फैसला मुस्तरद करने से तौहीने अदालत की जानिब दानिस्ता जाया जा रहा है। नतीजे में नया बयानिया तो शायद मिल जाएगा लेकिन डिसक्वालिफिकेशन हो जाएगी। तो उस पर मरियम नवाज कहती है कि हो जाए, पहले भी हक बात कहने से मैं डरी नहीं थी, डिसक्वालिफिकेशन भुगती हुई है, अब भी भुगत लूंगी। अब दर हकीकत वो ये कह रही है कि डिसक्वालिफिकेशन होती है तो हो जाए, मेरी कौन सी होनी है, शहबाज शरीफ की होनी है। शहबाज शरीफ नाअहल होता है तो हो जाए। एक तो इनको बदला मिल जाएगा क्योंकि जो मामला तय हुआ था शहबाज शरीफ के साथ कि वो वजीर आज़म बनेगा, मरियम नवाज की नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म होगी और वो पाकिस्तान आएंगे, सारा मामला होगा, उसके बाद चीज़ें आगे चलेंगी। आपको याद होगा कि हालिया दिनों मरियम नवाज ने कहा था कि ये हुकूमत तो शहबाज शरीफ की है, मेरी नहीं है, यानी नवाज शरीफ की नहीं है, नून लीग की नहीं है, ये तो शहबाज शरीफ की है। तो उसने लाताल्लुकी का इजहार किया था। अब वो प्रेशर डाल रही है शहबाज शरीफ पर कि तुम जजों के खिलाफ बगावत करो, तुम लड़ो, जबकि वो कह रहा है मैं ये काम नहीं करने जा रहा, मैं यूसुफ रज़ा गिलानी नहीं बनना चाहता। यहां असल में वो लड़ाई चलती आ रही है। अब मरियम नवाज को गुस्सा ये है कि जो लंदन प्लान हुआ था वो भी कामयाब नहीं हो पाया। अब आप एक बात बताएं, इसमें कौन सी दो राय है? इनको तो बल्कि खुश होना चाहिए था। देखें, इन्होंने कहा था कि हम इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हैं, मैंने अपनी जो कैंपेन है वो पूरी कर ली है। वो दर हकीकत ड्रामा था, सारा बंद कमरों में जिनके साथ इसकी डील हुई थी वो ये मामला था कि इलेक्शन होने थे, क्योंकि प्लान ये था कि काजी फायजी सा आएगा, नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म होगी, इमरान खान जेल जाएगा, पार्टी तितर बितर होगी, फिर इलेक्शन में ये जाएंगे। अब बताएं, इलेक्शन की कैंपेन का असल में बेड़ा उठाया है मरियम नवाज ने। अब मरियम नवाज जलसे में जाकर ये कहेगी कि असल में जो मैं इलेक्शन के लिए आई हूं, मैं इलेक्शन चाहती नहीं थी क्योंकि साजिश हुई है। लोग पूछेंगे कि रोटी, आटा, दाल, चीनी, महंगाई, पेट्रोल, इस पर क्या कर रहे हो? वो कहेगी कि जी साजिश हुई है। तो लोग कहेंगे कि माना साजिश हुई है तो फिर तुमने हुकूमत क्यों ली थी? यानी अब इसको समझ नहीं आ रही कि हम कैंपेन में क्या कहें। असल में मरियम ने यह कहा था कि कैंपेन मैंने चलानी है, तो मरियम जाकर अब क्या मतलब कि चूरन बेचेगी, क्या बातचीत करेगी या क्या मामला होगा, ये अभी तक किसी को समझ नहीं आ रही। अब इस सूरत हाल के अंदर जो मामला सारा सामने आया है वो क्लियरली बता रहा है कि वो असल में चाह रही है कि लड़ाई हो जाए। वो कहीं और भी यही पैगाम भेज रही है जो कल पैगाम आया था, कल बयान आया था बिलावल का कि मार्शल लॉ लग जाना है, एमरजेंसी लग जानी है। वो बयान दर हकीकत किसी और का था।
اب رانا ثناءاللہ نے جو آج بات کی ہے کہ ایمرجنسی لگ سکتی ہے، وہ کس کے کہنے پر کی تھی؟ وہ مریم نواز کے کہنے پر کی تھی۔ اب اصل میں وہ یہ چاہ رہی ہے کہ میرا چاچا نااہل ہو جائے لیکن الیکشن نہ ہو۔ اس وقت ان کو ایک بیانیہ چاہیے۔ پرابلم کیا ہے کہ عوام میں جا کر یہ کہیں کہ دیکھو ہمیں تو نااہل کر دیا، ہم تو آئین اور جمہوریت کے ساتھ تھے۔ یوسف رضا گیلانی جب نااہل ہوا تو اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ دیکھو میں جمہوریت کے ساتھ کھڑا ہوں تو مجھے ججوں نے نااہل کر دیا۔ وہ نااہلی کس چیز کی تھی؟ وہ نااہلی اس چیز کی تھی کہ آصف زرداری کی کرپشن کا پیسہ جو ہے کھوجنے کے لیے اس نے خط نہیں لکھا تھا، یعنی وہ پیسے واپس آنے تھے تو اس کے لیے اس نے خط نہیں لکھا اور اس کی نااہلی ہو گئی توہین عدالت کرنے پر۔ شہباز شریف در حقیقت اپنا جو کیریئر ہے وہ داؤ پر نہیں لگانا چاہتے، یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ کیریئر اگر اس کا ختم ہو گیا دونوں بھائیوں کا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا، کیونکہ مریم نواز تو ویسے ہی فارغ ہے۔ اب اس صورتحال میں پارٹی پہلے ہی تتر بتر ہے، مزید اس کے بعد اور ہو جائے گی۔ مریم نواز نے پہلے ہی اپنی پارٹی کا نواز شریف کا بیڑا غرق کر لیا ہے، جیسا کہ جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ نواز شریف اصل میں استعفیٰ دینا چاہتا تھا لیکن مریم نواز نے روک دیا، اور پھر ڈان لیکس اور یہ سارا معاملہ کھل کر سامنے آیا۔ اس نے اپنی پارٹی کا بیڑا غرق کر دیا، اب وہ شہباز شریف کا بھی بیڑا غرق کرنا چاہ رہی ہے کہ یہ بھی ڈسکوالیفائی ہو جائے۔ اب یہاں پر ان کی لڑائی ہونی ہے۔ دیکھیں مریم نواز جتنی مرضی بات کرتی رہے اس کا وہ وزن نہیں ہے جو شہباز شریف وزیر اعظم کا عہدہ رکھتے ہوئے کر سکتا ہے۔ مریم نواز جو ڈسکوالیفیکیشن اصل میں چاہ رہی ہے کہ وہ اس کے نتیجے میں کسی طرح سیاسی شہید بن جائے، یعنی ہم جب کودیں تو ہم جا کر کہیں کہ دیکھیں ہمارے لیے تو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، ہمارے لیے تو کوئی معاملہ نہیں ہے۔ تو یہ اصل میں ساری کی ساری صورتحال ہے۔ اب مریم نواز اصل میں اس بات کو کلیئر کرنا چاہ رہی ہے کہ شہباز شریف تم بتا دو تم کہاں پر کھڑے ہو، تم بھائی کے ساتھ کھڑے ہو۔ اصل میں آگے چل کے جب شہباز شریف یہ کام نہیں کرے گا جو مریم نواز کہہ رہی ہے تو وہ کہیں گے کہ یہ اصل میں ان کے ساتھ ملا ہوا تھا، تو در حقیقت وہ اپنے چچا کے خلاف بھی کمپین چلا دے گی کہ نااہلی ہوتی ہے تو ہو جائے، تمہیں کہا تھا کہ نواز شریف کی نااہلی ہو سکتی ہے تو تمہاری کیوں نہیں ہو سکتی۔ دیکھیں شہباز شریف اصل میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں جا سکتا، مریم نواز نے اب جو کمپین چلانی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف چلانی ہے کہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ نے یہ کام کیوں نہیں کیا، نئے سہولت کار عمران خان کے لیے آ گئے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ ساری کی ساری صورتحال جو کمپین کا حصہ ہے وہ اصل میں مریم نواز نے چلانی ہے، لیکن مریم نواز کے پاس کوئی گراؤنڈ نہیں ہے جس پر وہ کھڑی ہو سکے۔ اب ان کی پارٹی بھی تتر بتر ہوگی، یہ آپ ذہن میں رکھیے گا۔ پھر تسنیم حیدر نے جو کہا تھا کہ مریم نواز، نواز شریف اور ارشد شریف کی جو ساری چیزیں ہیں وہ مریم نواز کے پاس ہیں، یہ عورت کسی بھی حد تک جا سکتی ہے، یہ بات میک شور کر لیں۔ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے اور عمران خان کو بڑا محتاط ہو کر رہنا چاہیے۔ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے جو عمران خان یا دیگر پی ٹی آئی کے لوگ اور ورکرز پر جو کیسز کیے ہیں وہ بوگس ہیں۔ آپ کسی کیس پر دیکھ لیں، اب یہاں پر ساری دنیا نے دیکھا، عدالت نے ریمارکس دیے، وہ پوچھتے رہے کہ بتائیں آپ کے پاس اختیار کیا تھا، سیکیورٹی کا جہاں تک مسئلہ ہے تو اس کو کیسے حل کیا جائے، پیسوں کا کتنا مسئلہ ہے تو وہاں پر ان کے پاس دینے کو دلائل نہیں تھے۔ اب جب آرگیومنٹ نہیں تھے تو بتائیں معاملہ کیا ہوگا۔ یہ صرف ڈیلے کرنا چاہ رہے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ آ جائے، عمر عطا بندیال چلا جائے اور اس کے بعد عمران خان یا سارے نااہل ہوں۔ وہ وعدے تو پورے نہیں ہوئے۔ اب دیکھیے گا مریم نواز جو کمپین چلائے گی وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوگی، وہ ججوں کے خلاف ہوگی، اور اس میں در حقیقت وہ سیاسی شہید بننا چاہتی ہے۔ ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ زیادہ معاملہ خراب ہوا تو مریم نواز پاکستان چھوڑ کر چلی جائے گی، وہ لندن جائے گی اور وہاں جا کر کھل کر جو کمپین چلائے گی تو اس صورتحال میں وہ توہین عدالت ہوگی۔ ایک اور بات آپ ذہن میں رکھ رہے ہیں کہ آلریڈی مریم نواز کے بیانات کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن دائر ہو چکی ہے، ان کی وہاں سماعت ہوگی، ان کو طلب کیا جائے گا کہ تم ججوں کا نام لے کر کیسے توہین عدالت کر سکتی ہو۔ دیکھیں قاضی فائز عیسیٰ کا جہاں تک معاملہ ہے تو قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ مجھ پر تنقید کریں، جو مرضی کریں، لیکن اگر تم ان ججوں کا نام لے کر کہو کہ انہوں نے سازش کی ہے تو یہ کیا معاملہ ہے، یہ بالکل ہی ایک الگ سٹوری ہے۔ لہٰذا اس پورے کھیل کے اندر معاملہ بڑا کلیئر ہے۔ اب چچا اور بھتیجی لڑنے جا رہے ہیں اور دونوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپوزٹ پوزیشن لیں گے۔ شہباز شریف کو وہ اکسائے گی کہ تم اسٹیبلشمنٹ کو بھی کوسو، دیکھیں یہ جو نئے سہولت کار ہیں تم ان کو بھی کوسو،
وہ جو بار بار کہہ رہی ہے وہ خالی جوڈیشری کو نہیں کہہ رہی، وہ کسی اور کو بھی کہہ رہی ہے، اور اس صورتحال میں اب وہ غصہ کر رہی ہے کہ ہم سے جو لندن پلان کے تحت وعدے کیے گئے تھے ان میں سے ایک وعدہ بھی پورا نہیں ہوا، کیونکہ سارے وعدے ہی بوگس تھے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔